बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज 24 रमज़ान मुबारक मंगल कबूलियत वाली रात आ गई। वो रात आ गई जिसका बरसों से इंतजार था। प्यारे भाइयों, चलते फिरते सिर्फ 21 बार पढ़ लेना, 2100 करोड़ एक दिन में मिलेंगे। बेशक आजमा लेना इंशाअल्लाह। आज आपको एक ऐसा वजीफा बता रहा हूँ जिसे चलते फिरते सिर्फ 21 बार पढ़ लो। आज रब करीम की जात से 2100 करोड़ भी मांगोगे तो इंशाअल्लाह एक दिन में मिलेंगे। प्यारे भाइयों, आप सोचोगे कि 2100 करोड़ कैसे मिल सकते हैं, तो आपको सिर्फ इतना बताना चाहता हूँ कि अल्लाह पाक की जात लामहदूद खजानों की मालिक है। वो जब देने पे आती है न शक्लें देखती है न अमाल देखती है, छप्पड़ फाड़ के आपको अता फरमा देती है। आज अगर आप चाहते हैं कि अल्लाह पाक की जात आपके भी हर हाजत को पूरा कर दे, आपको भी करोड़ों का मालिक बना दे, तो प्यारे भाइयों आज की इस वीडियो को एक सेकंड के लिए भी स्किप मत करना। आपके पास मंगल की पूरी रात और पूरा दिन मौजूद है। आपने खामोशी से इस अमल को कर लेना है। आपने इस रात को किसी सूरत जाया नहीं करना। आज की रात कबूलियत की रात है। आज की रात हर हाजत को पूरी करने वाली रात है। प्यारे भाइयों, आज माह रमजान की 24 तारीख मंगल की एक ऐसी तस्बीह का खास वजीफा आपके हवाले कर रहा हूँ। कहते हैं कि जो रमजान की 24 तारीख मंगल वाले दिन सिर्फ एक तस्बीह पढ़ लेता है, इसके पूरे साल के दिन फिर जाते हैं। पूरे साल के रिस्क और दौलत का इंतजाम हो जाता है। पूरे साल की खुशियां वो बंदा समेट लेता है। अगर आप भी पूरे साल की तकदीर के बंद ताले खिलवाना चाहते हैं, पूरे साल के मसाइल का गैब से खात्मा चाहते हैं, पूरा साल रब की रहमतों और बरकतों को समेटना चाहते हैं, तो आज माह रमजान की 24 तारीख मंगल सिर्फ एक तस्बीह पढ़ने की देर है। ये तस्बीह सारे बद नसीब खोल देगी। अल्लाह वालों, माह रमजान की बरकतों को कौन नहीं जानता। शबे कदर, जिसे लैलतुल कदर कहते हैं, ये वो अजीम रात है जो ईमान वालों के लिए मगफरत और रहमत का पैगाम लेकर आती है। इस रात में अल्लाह की रहमत के दरवाजे खुले होते हैं। रमजान मुबारक अपनी बरक़ात और सादतों को समेटता हुआ अपने इख्तिताम की तरफ बढ़ रहा है। प्यारे भाइयों, दुनिया भर के मुसलमान इस माह मुबारक की बातों से मुस्तफीद हो रहे हैं। रोजा और दीगर इबादत के साथ साथ अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में अपनी हाजिरी पेश कर रहे हैं, अपने गुनाहों की माफी मांग रहे हैं, तौबा कयाम और सजूद से अपने खालिक मालिक को राजी करने की कोशिश कर रहे हैं। और दूसरी तरफ अल्लाह की रहमत का दरिया भी जोश पे है। एक अमल का अजर 70 गुना अता किया जा रहा है। गुनाह माफ किए जा रहे हैं, दर्जात बुलंद हो रहे हैं। इस हसीन माहौल में एक अजीम रात का तज़किरा बहुत मुनासिब होगा, जिसका जिक्र खुद अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने कलाम पाक में किया है। माह रमजान मुबारक के आखिरी अशरे में ये अजीम रात गुनाहगारों की मग़फ़िरत की रात है, मुजरमों की जहन्नम की आग से आज़ादी की रात है। प्यारे भाइयों, माह रमजान का तीसरा अशरा जहन्नम से आज़ादी का अशरा है और जहन्नम से आज़ादी वाले अशरे में 24 रमजान मंगल सिर्फ एक तस्बीह पढ़ने से फरिश्ते गैब से रिज़्क़ और दौलत लेकर आ जाते हैं। फरिश्ते दुनिया और आखिरत की कामयाबी लेकर आ जाते हैं। फरिश्ते गैब से रहमतों और बरकतों के खजाने लेकर आ जाते हैं। आज अगर किसी पर एक बार नजर रहमत हो जाए, आज इस बंदे पे रब की एक नजर रहमत हो जाए, उसकी नस्लों तक रिज़्क़ और दौलत की कमी नहीं रहती, उसकी नस्लें आबाद हो जाती हैं। अगर आप भी रब की रहमतों से माला माल होना चाहते हैं तो ये खास वजीफा किसी सूरत मत छोड़िएगा। अल्लाह वालों, अगर कोई बंदा अपनी जिंदगी से उकता चुका है, थक चुका है, तंगदस्ती से परेशान है, मुसीबतों से परेशान है, मायूस हो चुका है, बेबस और लाचार हो चुका है, अब चाहता है कि एक ऐसी जिंदगी का आगाज हो जाए जिसमें ना कभी किसी के सामने झुकना पड़े, ना कभी किसी से मांगना पड़े, तो 24 रमजान मंगल की रात आपने दुनिया जहां के तमाम काम छोड़ के सिर्फ एक बार ये तस्बीह पढ़नी है। अल्लाह वालों, माह रमजान की हर घड़ी कबूलियत की है। माह रमजान का महीना वो महीना है जो अपने साथ खुशियां लाता है, रहमतें लाता है, बरकतें लाता है और कबूलियत इतनी कि अगर कोई बंदा रमजान के महीने में 1 लाख मांगता है तो रब की जात 70 लाख से नवाज देती है। इस कबूलियत के महीने में जो बंदा 24 रमजान मंगल वाले दिन एक तस्बीह पढ़ के रब करीम से अपनी हर हाजत को पूरी करवा लेगा, आज जिस घर में 24 रमजान मंगल की रात एक तस्बीह बताए गए तरीके से पढ़ी जाएगी, पूरे साल के रिस्क और दौलत का फायदा हो जाएगा। तो जो कीजिएगा, अगर आप में से कोई कर्जदार है, करोड़ों का कर्ज है, कर्ज इतना है कि उतरने का नाम ही नहीं ले रहा, आपके दोस्त अहबाब रिश्तेदार बहन भाइयों ने आपसे मुंह मोड़ लिया है, लोग दरवाजे पे आके जलीलो रुस्वा करते हैं, तो कर्ज से निजात के लिए एक तस्बीह करोड़ों के कर्ज के लिए काफी है।
کیونکہ جب کوئی بندہ رمضان کے مہینے میں روزے کی حالت میں بھوکا پیاسا یہ ایک تسبیح پڑھتا ہے تو رب کریم فرماتے ہیں کہ یہ کروڑوں کا قرض تو بہت چھوٹی سی چیز ہے۔ اے میرے بندے، تو مانگ کیا مانگتا ہے، تیرا رب تجھ سے راضی ہے۔ اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ رب کی ذات آپ سے راضی ہو جائے، غیب سے فرشتے رزق اور دولت کے خزانے لے کر آ جائیں، ہر مشکل پریشانی کا خاتمہ ہو جائے، آزمائشیں ختم ہو جائیں، رکاوٹیں ہٹ جائیں، بندشیں ٹوٹ جائیں، تو آج صرف ایک بار یہ تسبیح بتائے گئے طریقے سے پڑھ کے دیکھیے گا۔ اسی طرح اگر آپ بے روزگار ہیں، روزگار کے لیے پڑھ لیں، وہ نوکری، وہ کاروبار وہ جو کئی سالوں سے نہیں چل رہا، آپ جس مقصد کے لیے، جس پیسے کے لیے در در کی ٹھوکریں کھا رہے ہیں، تو پیارے بھائیوں، آج 24 رمضان منگل یہ ایک تسبیح پڑھنے کی دیر ہے۔ رمضان کی عظمت اور برکت کے صدقے ہر نوکری، ہر مقصد، ہر کامیابی خود چل کے آپ کے پاس آئے گی۔ ایک وقت ہے جب بندہ بے بس، لاچار، مجبور ہو کے رب کریم سے مانگتا ہے۔ اللہ والو، ماہ رمضان کا وہ مہینہ ہے جب رب کی ذات فرماتی ہے، اے میرے بندے، تو مانگ کیا مانگتا ہے، میں تیری ہر حاجت کو پورا کروں گا۔ وہ رب جب دیتا ہے تو نہ شکلیں دیکھتا ہے، نہ اعمال دیکھتا ہے، چھپڑ پھاڑ کے عطا فرما دیتا ہے۔ پیارے بھائیوں، ہمیں ہی مانگنے کا طریقہ نہیں آتا۔ آج ماہ رمضان کی 24 تاریخ منگل کی رات میں منگتا بن کر، بھیکاری بن کر، فقیر بن کر مانگنے کا وقت ہے۔ اگر کوئی بندہ اپنے گھر کے حالات کو بہتر بنانا چاہتا ہے، اپنے گھر سے تنگ دستی، پریشانیوں، مصیبتوں اور رکاوٹوں کا خاتمہ چاہتا ہے، تو دنیا جہاں کے تمام کام چھوڑ کے 24 رمضان منگل کی رات میں صرف ایک تسبیح پڑھ لو۔ آپ چاہے دنیا کے کسی بھی کونے سے تعلق رکھتے ہیں، آپ چاہے پاکستان سے ہیں، آپ انڈیا سے ہیں، آپ سعودی عرب سے ہیں، آپ بنگلہ دیش سے ہیں، نیپال، مسقط، عمان، جاپان، دنیا کے کسی بھی کونے سے آپ کا تعلق ہے، جب آپ کے ملک میں ماہ رمضان کی 24 تاریخ منگل کی رات آ جائے، آپ نے صرف ایک تسبیح کو بتائے گئے طریقے سے پڑھنا ہے، اور جس مقصد کے لیے پڑھنا ہے اس مقصد کی نیت کر کے پڑھنا ہے۔ آپ چاہے نماز فجر کے بعد پڑھ لیں، توجہ کیجیے گا، یہ سب سے اہم بات ہے۔ اگر آپ کی غلطی، کوتاہی، لاپرواہی سے یہ وظیفہ چھوٹ گیا تو پورے سال کا پچھتاوا مقدر بن جائے گا۔ آج وقت ہے رب کریم سے مانگنے کا، آج وقت ہے رب کریم سے اپنی ہر بات منوانے کا۔ آپ نے ماہ رمضان کی 24 تاریخ منگل کی رات آپ کے پاس موجود ہے، اور منگل کا پورا دن بھی آپ کے پاس موجود ہے، چاہے سحری کے وقت پڑھ لو، تہجد کے وقت پڑھ لو، نماز فجر کے فوراً بعد پڑھ لو، نماز ظہر کے بعد پڑھ لو، عصر کے بعد پڑھ لو، مغرب کے بعد پڑھ لو، حتیٰ کہ افطار کے دسترخوان پہ بیٹھ کے پڑھ لو، عشاء کے بعد پڑھ لو، تراویح کے بعد پڑھ لو۔ لیکن میرے بھائیوں، ماہ رمضان کی 24 تاریخ منگل کی رات کا یہ خاص عمل کسی صورت مت چھوڑنا۔ اگر آپ کھلی آنکھوں سے رب کے کمالات اور معجزات کو دیکھنا چاہتے ہو تو 24 رمضان کی رات یہ ایک تسبیح پڑھنے والا رب کریم سے ہاتھ پھیلا کے جو مانگتا ہے، رب کی ذات مسلط ہونے سے پہلے انشاءاللہ اس کی ہر حاجت کو پورا فرما دیتی ہے۔ اور اگر کوئی بندہ صرف ایک تسبیح پڑھ کے پورے سال کے رزق اور دولت کو سمیٹنا چاہتا ہے، پورے سال کی رحمتوں اور برکتوں سے مالا مال ہونا چاہتا ہے، پورے سال کی خواہشوں کو، پورے سال کے ہر مقصد میں کامیابی چاہتا ہے، آپ چاہتے ہیں کہ پورا سال آپ جس طرف قدم بڑھائیں کامیابی مقدر ہو جائے، آپ جس چیز میں ہاتھ ڈالیں وہ سونا ہو جائے، وہ جو کئی سالوں سے نہ مل سکا آج صرف ایک تسبیح پڑھنے سے مل جائے گا انشاءاللہ۔ اس تسبیح کو پڑھنے والا رب کریم سے پہاڑ جتنا سونا بھی مانگتا ہے نا، تو رب کی ذات دینے پہ قادر ہے۔ وہ رب جس کی مرضی کے بغیر ایک پتا بھی ہل نہیں سکتا۔ اللہ کے دوست، اللہ کے ولی، ایک بار پڑھ کے دیکھیں، جس مقصد کے لیے چاہتے ہو پڑھ لو۔ اللہ والو، یہ بہت ہی آسان اور مؤثر عمل ہے جس سے لاکھوں کروڑوں لوگ فائدہ اٹھا چکے ہیں۔ جس نے پڑھا، رب کریم نے پورے سال کی خوشیوں سے مالا مال فرما دیا۔ ایک نہیں، دو نہیں، تین نہیں، یہ مہینوں گھنٹوں کی بات نہیں ہو رہی، یہاں بات پورے سال کی ہو رہی ہے۔ تو پیارے بھائیوں، وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آئیے آج کے اس خاص اور بابرکت عمل کی طرف چلتے ہیں۔ لیکن اس سے پہلے جو لوگ اس چینل پر ابھی تک نئے ہیں اور آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا یہ چینل اسلامک وظائف پیڈیا سبسکرائب نہیں کیا تو خدارا ابھی ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیا کریں تاکہ آپ کا بھی اس کار خیر میں حصہ شامل ہو سکے۔ عمل کی بہترین رہنمائی کے لیے ویڈیو کو شروع سے آخر تک لازمی دیکھیے گا۔ ایسے بہت سے وظائف روزانہ کی بنیاد پر آپ کے حوالے کرتا رہوں گا انشاءاللہ۔ اب اللہ والو، آپ لوگوں نے کرنا کیا ہے، یہ ذرا دھیان سے اور بہت زیادہ سنجیدگی سے سمجھیے گا، ویڈیو کو بغیر سکپ کیے دیکھیے گا۔ لیکن اس سے پہلے آج ماہ رمضان کی 24 تاریخ منگل کی خصوصی دعا کر لیتے ہیں۔ آپ لوگوں نے آمین ضرور بولنا ہے، انشاءاللہ آپ کی دعا میں شمولیت ہو جائے گی۔ اے میرے مالک و مولا،
تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو کریم ہے، تجھے تیرے رب ہونے کا واسطہ، تجھے تیرے ماہ رمضان کی اس عظیم و شان رات کا واسطہ۔ اے میرے مولا، ہم سب کے دل کی تمام نیک اور جائز حاجات اور خواہشات کو پوری فرما دے۔ جو میرے مولا بے روزگار ہیں ان کو اچھا روزگار عطا فرما دے، حلال روزگار عطا فرما، ایسا روزگار عطا فرما کہ نہ کبھی کسی کے سامنے جھکنا پڑے اور نہ کبھی کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانے پڑے۔ اے میرے مولا، ہماری زبان کو دوسروں کو فائدہ دینے والی بنا دے۔ جو میری بہنیں رشتوں کے انتظار میں تیرے سامنے ہاتھ پھیلائے بیٹھی ہیں، ان سب کے لیے بہترین رشتوں کے اسباب پیدا فرما دے۔ ایسے بہترین رشتے عطا فرما کہ ان کی زندگی جنت جیسی گزرے اور ویسے ہی زندگی ان کی شوہروں کی بھی گزرے۔ اے میرے مولا، خصوصاً غزہ، فلسطین اور کشمیر کے مسلمانوں کی اپنے غیب سے مدد فرما۔ وہاں پہ رہنے والے، وہاں پہ بسنے والے تمام مسلمانوں کی ہر دم خیر فرما۔ اے میرے مولا، ان سب کو اپنے حفظ و امان میں جگہ عطا فرما اور کفر کو نیست و نابود فرما۔ اے میرے مولا، ہماری دعاؤں کو اپنے فضل کے ساتھ، اپنے کرم کے ساتھ، اپنی خاص توفیق کے ساتھ قبول اور منظور فرما۔ جو مانگا عطا فرما، جو نہیں مانگ سکے اگر وہ ہمارے حق میں بہتر ہے تو ہمیں وہ بھی عطا فرما۔ آمین یا رب العالمین۔ پیارے بھائیوں، ایک بار کمنٹس میں اپنے پورے نام کے ساتھ آمین ضرور لکھیے گا، انشاءاللہ آپ کی دعا میں شمولیت ہو جائے گی۔ ہو سکتا ہے کہ یہ ویڈیو ہزاروں لاکھوں لوگوں تک جائے اور پتہ نہیں کس کی آمین رب کریم کو پسند آ جائے اور ہم سب کی ہر حاجت پوری ہو جائے، ہم سب کے بیڑے پار ہو جائے۔ تو اللہ والوں، خصوصاً آپ لوگوں نے کمنٹس میں آمین ضرور لکھنا ہے۔ آپ سب لوگ یہ عمل، یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں، لیکن اللہ والوں پڑھنا آپ نے بتائے گئے طریقے اور ترتیب کے ساتھ ہے۔ جو طریقہ آپ کو بتایا جائے، جو اللہ والوں کے بتائے ہوئے وظائف ہوتے ہیں، ان کو ترتیب وائز ہی پڑھا جاتا ہے۔ اور میری پوری کوشش یہی ہوتی ہے کہ چھوٹا وظیفہ لے کے آؤں تاکہ آپ وظیفے کو اچھی طرح پڑھ سکیں، کیونکہ جتنا زیادہ خلوص اور توجہ کے ساتھ وظیفہ پڑھا جائے گا، اللہ والوں کامیابی کے امکانات اتنے ہی زیادہ بڑھ جاتے ہیں۔ تو اس لیے آپ لوگوں نے ہمارا یہ چینل ضرور سبسکرائب کرنا ہے، اور اس چینل پر آپ کو ایسے طاقتور وظائف ملیں گے کہ آپ کی زندگی کو چار چاند لگا دیں گے، کامیابی آپ کے قدم چومے گی۔ لیکن شرط کیا ہے؟ آپ لوگوں نے ہمارے اس چینل سے جڑنا ہے تاکہ آپ لوگوں کو بہترین وظائف ملتے رہیں۔ وظائف تو میرے بھائیوں بہت سے لوگ بتاتے ہیں، لیکن اپنے سینے کا راز ہر کوئی نہیں بتاتا۔ اس لیے آج اس ویڈیو کے توسط سے میں آپ لوگوں کو دعوت دیتا ہوں، آپ لوگ ہمارے اس چینل سے جڑ جائیں اور اس ویڈیو کو دوسروں کے ساتھ بھی زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کریں۔ دوسروں کو بھی بتائیں کہ یہ وظائف کتنے مجرب وظائف ہیں۔ آپ دوسروں کے لیے آسانی پیدا کریں، اللہ پاک آپ کے لیے ان سے پہلے آسانی پیدا فرما دے گا انشاءاللہ۔ اب پیارے بھائیوں، باوضو مصلی پہ بیٹھ کے آپ نے سب سے پہلے نبی کریم رؤوف الرحیم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا پھر آپ لوگ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں تو یہ سب سے بہتر ہے۔ لیکن اس سے پہلے پیارے بھائیوں توجہ کیجیے گا، ہو سکتا ہے کہ آپ میں سے بہت سی میری بہنیں، بہت سے میری بیٹیاں، بہت سے میرے بھائی اور بزرگ ابھی تک اس ویڈیو کو سکپ کر کے یا کاٹ کے دیکھ رہے ہوں، لیکن اب عمل کا، وظیفے کا طریقہ کار بتا رہا ہوں۔ ایک ایک نقطہ، ایک ایک بات بہت اہم ہے، بہت خاص ہے، کیونکہ یہ رمضان کی 24 تاریخ منگل کا خاص وظیفہ ہے۔ آپ کے اس ویڈیو کو سکپ کر کے یا کاٹ کے دیکھنے سے عمل کی کوئی خاص بات، وظیفے کا کوئی خاص حصہ چھوٹ گیا یا مس ہو گیا تو پیارے بھائیوں پھر نہ کہنا کہ وظیفے کا فائدہ نہیں ہوا، پھر آپ کو پورا سال پچھتانا پڑے گا، اور یہ وقت پتہ نہیں اگلا رمضان ہمیں نصیب ہو یا نہ ہو۔ اس لیے رمضان کی 24 تاریخ منگل کی رات میں یہ ایک تسبیح لازمی پڑھیے، ایک بار سولہ برکت اور ثواب کی نیت سے درود ابراہیمی میرے ساتھ بھی پڑھ لیجئے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ پیارے بھائیوں، درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر اب آپ نے اپنی آنکھوں کو بند کر لینا ہے اور سب سے پہلے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ پیارے بھائیوں، یہ رمضان 24 تاریخ اور منگل کی رات ہے۔ ایک کعبرین فرماتے ہیں کہ اللہ کے دوست، اللہ کے ولی فرماتے ہیں، جو بندہ رمضان کی 24 تاریخ منگل کی رات میں یہ ایک تسبیح پڑھ لیتا ہے، انشاءاللہ پورے سال کے رزق و دولت سے نوازا جاتا ہے، پورے سال کی خوشیاں، پورے سال کی کامیابیاں آپ کے مقدر میں لکھ دی جاتی ہیں۔ اگر آپ بھی پورے سال کی کامیابی چاہتے ہیں،
पूरे साल का रिस्क और दौलत चाहते हैं, पूरे साल की रहमतों और बरकतों से झोलियां भरना चाहते हैं, तो इस एक तस्बीह को पढ़ने से पहले अपने तमाम मकासद की नीयत कर लीजिएगा। जिसको जो भी चाहिए, जितना चाहिए, जैसे चाहिए, रब करीम से मांगते चले जाएं। आप जो मांगेंगे, जितना मांगेंगे, जैसे मांगेंगे, रब की जात गैब से अता फरमा देगी। प्यारे भाइयों, ये वक्त कबूलियत का है। अल्लाह वालों, आज रब करीम से थोड़ा ना मांगना, अपने मकसद की नियत करते साथ ही फौरी तौर पर आपने एक बार आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ के वजीफे का आगाज करना है। प्यारे भाइयों, ताऊज़ और तस्बीह पढ़ने के बाद अब आपने अपनी आंखों को बंद कर लीजिए। यूं महसूस कीजिए कि दुनिया जहां से आपका ताल्लुक खत्म, आप रब की बारगाह में मौजूद हैं। आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुनहरी जालियों के करीब बैठ के ये वजीफा पढ़ रहे हैं। आप रब करीम के सामने भिखारी बनकर, फकीर बन के बैठे हैं और यूं महसूस कीजिए कि रमजान की 24 तारीख मंगल की रात है और ये खास कबूलियत की घड़ी है। और आपने जो सबसे पहले नंबर पर जो वजीफा पढ़ना है वो वजीफा रब करीम के 2 नामों का वजीफा है। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ने के बाद आपने अल्लाह पाक के 2 बहुत ही मुबारक और मुजर्रब नामों को पढ़ना है। आपने या अल्लाहु या सलामु को पढ़ना है। प्यारे भाइयों, ये वजीफा आपने 11 बार पढ़ना है। कैसे पढ़ना है तवज्जो कीजिएगा। या अल्लाहु या सलामु 1 बार हो गया, या अल्लाहु या सलामु 2 बार हो गया, या अल्लाहु या सलामु 3 बार हो गया। इस तरह से आपने पहले नंबर पर अल्लाह पाक के 2 मुबारक नामों को या अल्लाहु या सलामु को मिला के पढ़ना है। और सिर्फ मेरे भाइयों, मेरी प्यारी बहनों, 11 मरतबा पढ़ना है। जब आप पहले नंबर पर या अल्लाहु या सलामु को मिलाकर 11 मरतबा पढ़ लें, तो अब इसके बाद आपने दूसरे नंबर पर कौन सा वजीफा पढ़ना है। प्यारे भाइयों, ये वजीफा पढ़ते हुए आपने अपने मकसद की नियत करनी है और रब करीम से मांगना है। जिसको जो भी चाहिए, जितना चाहिए, जैसे चाहिए, रब करीम से मांगते चले जाएं। अब दूसरा वजीफा जो है वो वजीफा है ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की तस्बीह है। आपने 100 बार ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह को पढ़ना है। कैसे पढ़ना है तवज्जो कीजिएगा। ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह 1 बार हो गया, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह 2 बार हो गया, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह 3 बार हो गया। इस तरह से आपने तस्बीह के दानों पर, अगर तस्बीह नहीं है तो फिर हाथ की उंगलियों पे गिन के आपने 100 मरतबा ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह को पढ़ना है। प्यारे भाइयों, ये तस्बीह पढ़ते हुए आपने अपने मकसद की नियत करनी है और रब करीम से मांगना है। जिसको जो भी चाहिए, जितना चाहिए, जैसे चाहिए, रब करीम से मांगते चले जाएं। जब आप दूसरे नंबर पर ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की एक तस्बीह 100 दानों वाली पढ़ लें, तो इसके बाद अब तीसरा और आखिरी वजीफा है। वो वजीफा है या मुसब्बिबुल अस्बाब, या मुसब्बिबुल अस्बाब। या मुसब्बिबुल अस्बाब का मतलब है कि असबाब पैदा करने वाली जात। और आज रमजान की 24 तारीख मंगल वाले दिन जब आप अल्लाह पाक की जात को या मुसब्बिबुल अस्बाब कह के पुकारेंगे, तो अल्लाह पाक की जात आपकी हर हाजत, ख्वाह वो घर की हाजत हो, ख्वाह वो आपकी गाड़ी की हाजत हो, औलाद नरीना की हाजत हो, आप किसी को पसंद करते हैं, आप इससे शादी करना चाहते हैं, इसकी हाजत हो, आप किराए के घर में रहते हैं, आप अपना जाती मकान खरीदना चाहते हैं, इसकी हाजत हो, अल्लाह पाक की जात आज 24 रमजान मंगल के दिन या मुसब्बिबुल अस्बाब को पढ़ते ही आपकी हर हाजत को पूरा फरमा देगी। आपने या मुसब्बिबुल अस्बाब को कितनी बार पढ़ना है? आपने मेरे प्यारे भाइयों तीसरे और आखिरी नंबर पर या मुसब्बिबुल अस्बाब, या मुसब्बिबुल अस्बाब, या मुसब्बिबुल अस्बाब को 21 बार पढ़ना है। यानी आपने 21 टाइम पढ़ना है। और जब 21 बार या मुसब्बिबुल अस्बाब को आपने तस्बीह के दानों पर पढ़ लें, अगर आपके पास तस्बीह मौजूद नहीं है तो फिर हाथ पे गिनती करके आपने मेरे प्यारे भाइयों, मेरी प्यारी बहनों सिर्फ 21 मरतबा या मुसब्बिबुल अस्बाब को पढ़ना है। प्यारे भाइयों, ये वजीफा पढ़ते हुए आपने अपने मकसद की नियत करनी है और रब करीम से मांगना है। जिसको जो भी चाहिए, जितना चाहिए, जैसे चाहिए, रब करीम से मांगते चले जाएं। अब आखिर में आपने अपने गुनाहों की सच्ची तौबा करनी है। जब तक आपके दिल को सुकून न मिले, बार बार अपने गुनाहों की सच्ची तौबा करते रहें। और जैसे ही आपके दिल को सुकून मिल जाए कि अल्लाह ने तौबा कबूल फरमा ली है, फिर जिद करके मांगे, आंखों में आंसू लिए मांगे, अल्लाह पाक की जात से मांगते जाए। अल्लाह पाक की जात आज आपकी हर हाजत कबूल फरमाएगी। प्यारे भाइयों, ये आज के 3 छोटे छोटे अमाल हैं जो आपने 24 रमजान मंगल को करने हैं। इंशाअल्लाह
آپ کی ہر حاجت پوری ہوگی، ہر مشکل آسان ہوگی، ہر پریشانی دور ہوگی اور آپ کی زندگی میں خوشیاں اور برکتیں آئیں گی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیں اور اس ویڈیو کو اپنے دوسرے بہن بھائیوں کے ساتھ بھی لازمی شیئر کیا کریں، اور اگر چینل پر پہلی مرتبہ آئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ العزیز ایک اور نئے وظیفے کے ساتھ، اس وقت تک کے لیے خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ۔